ترفعنا بها إلى الدرجات وتبلغنا بها أقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات، إنك على كل شيء قدير. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنا نسألك العفو والعافية والمعافاة الدائمة في الدين والدنيا والآخرة. اللهم إنا نسألك فعل الخيرات وترك المنكرات وحب المساكين. يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين، ہم سب کی حاضری کو قبول فرما لے، ہم سب کے گناہوں کو معاف فرما دے، ہمارے والدین کی مغفرت فرما، جملہ مومنین مومنات مسلمین مسلمات کی مغفرت فرما، میرے مولا جتنے حاضرین ہیں مولا سب کی تمام جائز مرادوں کو پوری فرما، پوری دنیا کے مسلمانوں کی جان مال ایمان عزت و آبرو کی حفاظت فرما، میرے کریم جو مانگے وہ بھی عطا فرما، جو نہ مانگ سکے وہ بھی تیری شان کے لائق عطا فرما، میرے مولا تحریک سنی دعوت اسلامی کے پیغام کو دنیا کے کونے کونے میں عام کرنے کی توفیق عطا فرما، اخلاص عطا فرما، ہم سب کو تحریک سنی دعوت اسلامی سے جڑ کر مسلک اعلیٰ حضرت کی خدمت کی توفیق عطا فرما. یا اللہ حضور امیر سنی دعوت وہ جملہ رفقاء دعوت خصوصاً بالخصوص حضور بلبل باغ مدینہ کی زندگی میں علم میں عمل میں برکتیں عطا فرما. یا اللہ بلبل باغ مدینہ کو اللہم اید الحسانہ بروح القدس، میرے آقا نے جو دعا جناب حسان کے لیے فرمائی تھی اس دعا کا فیضان مولا جناب رضوان کو بھی عطا فرما دے. یا اللہ انہیں عمر خضر عطا فرما، صحت و عافیت عطا فرما، تاکہ خوب یہ نعتیں سناتے رہیں اور لوگوں کو عاشق رسول بناتے رہیں. میرے مولا ہماری اس محفل کو قبول فرما، ادارے اکتا کے نوجوانوں نے آج کی محفل کا انعقاد کیا، مولا ان تمام نوجوانوں کو دونوں جہان میں جزائے خیر عطا فرما. یا رب بالمصطفیٰ بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم، ان الله وملائكته يصلون على النبي يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد معدن الجود والكرم واله الكرام وابنه الكريم وامته الكريمه يا اكرم الاكرمين، صلاه وسلاما عليك يا جد الحسن والحسين. سبحانك اللهم وبحمدك اشهد ان لا اله الا انت استغفرك واتوب اليك. الهي خير گردانی بحق شاہ جیلانی وافوض امري الى الله ان الله بصير بالعباد برحمتك يا کرم ہی کرم ہے کرم ہی کرم ہے کرم ہی کرم ہے کرم ہی کرم